ایک ہی حقیقت کا نام اکبر ہے، ایک حقیقت کا نام اکبر ہے، مطمئن جو حسین کو کر دے اس محبت کا نام اکبر ہے، مطمئن جو حسین کو کر دے اس محبت کا نام اکبر ہے. کتنا خوبصورت ہے حسین بادشاہ کا بیٹا. سارے قانون پیش کیسے کروں، سارے قانون پیش کیسے کروں، بات ایک صاف میں بتا ہی دوں، حسن کے دے اس میں جو نافذ ہے اس شریعت کا نام اکبر ہے، مطمئن جو حسین کو کر دے اس محبت کا نام اکبر ہے. علامہ صاحب، زمانے کا دستور ہے جب کوئی نو مولود بچے دنیا میں آئے تو ہر بندہ، ہر جو خاندان ہوتا ہے، خاندان کا فرد ہوتا ہے، وہ اپنے اپنے طریقے سے خوشی مناتا ہے، ہر بندے کی خوشی ہوتی ہے. جب رسول کی شبات والا دنیا میں آیا نا، تو حسین بادشاہ کی جب بہن دروازے کے پاس آئی تو بھی حسین بادشاہ نے سوچا کہ اتنی بڑی ریس عرب کی بیٹی ہے، میں اپنی بیٹی کو اس خوشی کی، اپنی بہن کو اس خوشی کے موقع پر کیا دوں. جب مولا نے یہ سوچا نا تو بی بی نے جو جواب دیا جناب حسین بادشاہ، بی بی فرماتی ہیں، اور کوئی کمی نہیں مجھ کو، اور کوئی کمی نہیں مجھ کو، میرے بھیا بتا ہی دوں تجھ کو، تیری بہنا کی پاک گودی کی بس ضرورت کا نام اکبر ہے، مطمئن جو حسین کو کر دے اس محبت کا نام اکبر ہے. صلوات بر محمد و آل محمد.